بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد واصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربيع الاول کے مبارک مہینے کی مناسبت سے خصوصی محفل نعت کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان قاری محمد یونس قادری ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں ہدیہ نعت بحضور سرور کونین پیش کرنے کا اب اعزاز حاصل کریں گے شفیق حسین نظامی لگی دل کی بج
طرف سے کارواں آیا, اگر کوئی مدینے کی طرف سے کارواں آیا, کہوں کس شان سے بن کے آیا, روح ارض و سما بن کے آیا, سب رسول خدا بن کے آئے, وہ حبیب خدا بن کے آیا. گلہائے عقیدت پیش کر رہے تھے شفیق حسین نظامی.